इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दिल से आपका शुक्रिया अदा करता हूं, दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जो आज आपने मुझे इज्जत दी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा, वॉशिंगटन में मैंने सोचा था कि एक होटल के अंदर हम 500 1000 अपने पाकिस्तानी बुलाएंगे और मैं आपसे बातचीत करूंगा। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इतने बड़े स्टेडियम में आपसे बातचीत होगी। अच्छा, अब आपने बड़ी आराम से अब मेरी बात सुननी है। सारे नारे बाद में, पहले मेरी आपने अब बात सुननी है। मेरे पाकिस्तानी अमेरिकन, नहीं अभी नहीं बन गया हूं। 22 साल से सुनता था वजीर आजम इमरान खान, अब बन गया हूं। आदी नहीं हो रहे लोग इसके। अच्छा जी सुने, मैं सबसे पहले तो जिधर से भी आप आए हैं, जिन भी शहरों से आप आए हैं, मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। और मैं चाहता हूं आराम से मेरी बात सुने, आराम से। मैं कहीं नहीं जा रहा, आराम से आपसे बात करना चाहता हूं। देखिए मेरे पाकिस्तानियों, एक चीज आपने याद रखनी है कि ये जो अल्लाह ने हमें मुल्क दिया, सुने आराम से, पाकिस्तान जो अल्लाह ने हमें मुल्क दिया, ये किसी को भी अंदाजा नहीं है कि ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है। ये हमारा मुल्क, ये अल्लाह ने एक खास नेमत के तौर पे हमें दिया। और मेरे पाकिस्तानियों, ये वो मुल्क है जो इंशाअल्लाह ये हर साल आप इसको तब्दील होते देखेंगे। ये हर साल मुल्क ऊपर जाता रहेगा। अब दो चीजें आपने समझनी है कि क्यों जमहूरियत दुनिया में आगे चली गई और बादशाह पीछे रह गई। इसकी दो वजूहात हैं और मैं चाहता हूं कि ये याद रखें कि ये दो वजह है कि हम क्यों पीछे रह गए और दुनिया आगे चली गई। मेरे पाकिस्तानियों, जमहूरियत के अंदर दो चीजें हैं जो बादशाह में नहीं है। नंबर 1, जमहूरियत के अंदर मेरिट है। बादशाह के अंदर मेरिट नहीं है। खून के ऊपर बादशाह में रिश्तेदारी है, खून है। जमहूरियत के अंदर मेरिट है। दुनिया के अंदर जो मुल्क आगे गए
मेरिटोक्रेसी की वजह से। जो मुल्क पीछे रह गए, जितनी कम मेरिट उतना मुल्क पीछे रह गया। मैं आपको सिंपल मिसाल देता हूं, क्रिकेट की मिसाल देता हूं। क्रिकेट में ऑस्ट्रेलिया दुनिया की वो टीम है जो दुनिया में सबसे कामयाब रही है। क्यों कामयाब है? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो उनका निजाम है वो सारा टैलेंट ऊपर ले आता है, मेरिट है। पाकिस्तान, मैं आप सबके सामने कहता हूं, मैं दुनिया में क्रिकेट खेला हूं, सबसे ज्यादा दुनिया में अगर मैंने क्रिकेट का टैलेंट देखा तो वो पाकिस्तान में। लेकिन क्योंकि मेरिट नहीं है, मेरिट का सिस्टम नहीं है, हम वो टैलेंट को ऊपर नहीं ला सकते। हम इसलिए आज दुनिया को डोमिनेट नहीं कर रहे क्योंकि मेरिटोक्रेसी नहीं है। तो बादशाह क्यों पीछे रह गई? अगर एक जबरदस्त बादशाह आया भी, ये जरूरी नहीं कि उसका बेटा भी अच्छा होगा। जमहूरियत के अंदर क्यों जमहूरियत आगे निकल गई? क्योंकि मेरिट के ऊपर लीडरशिप आती रही। ये आपके सामने मैं मिसाल देता हूं कि इस मुल्क अमेरिका के अंदर क्योंकि जमहूरियत आ गई, क्योंकि अमेरिका में जमहूरियत आ गई, अमेरिका के अंदर इनकी मेरिटोक्रेसी ऐसी थी कि इनके लीडरशिप, अगर एक लीडर बुरा भी हुआ तो मेरिट के ऊपर लीडरशिप अच्छी आती रही। हमारे मुसलमान दुनिया में, आप हिंदुस्तान की मिसाल लें, मैं ही आज आप पाकिस्तानियों आज को इसलिए ये चीज कह रहा हूं क्योंकि आपको समझना चाहिए कि मुसलमान भी नीचे क्यों रह गए और पाकिस्तान भी आगे क्यों नहीं बढ़ सका। जो पहले 150 साल मुगल बादशाह रहे, हिंदुस्तान दुनिया की सुपर पावर थी। 150 साल जो दुनिया में हिंदुस्तान का जीडीपी था वो 25% से ऊपर था, सुपर पावर थी। एक से एक बेहतर मुगल बादशाह आया। 4 मुगल बादशाहों ने तकरीबन 150 साल हुकूमत की, लेकिन औरंगजेब के बाद जो उसके बच्चे आए, किसी में भी कैपेबिलिटी नहीं थी। तो 7 मुगल बादशाह 13 साल में बदले, सारे एक से एक बदतर आया और वही मुगल एम्पायर खत्म हो गया। उसी तरह ऑटोमन एम्पायर, एक से एक बेहतर ऑटोमन बादशाह आता रहा सुलेमान तक, सुलेमान द मैग्निफिसेंट। उसका बेटा ठीक नहीं था और उधर से नीचे जाना शुरू हो गया। जमहूरियत में क्या होता है? क्योंकि खून के ऊपर नहीं सिलेक्शन होती लीडरशिप की, मेरिट के ऊपर होती है। इसलिए जिस तरह इलामा इकबाल ने भी कहा, शाह वलीउल्लाह ने भी कहा कि मुसलमान पीछे बादशाह की वजह से रह गए। अब पाकिस्तान पे आ जाएं। हमारे मुल्क में कायदे आजम के बाद क्यों नहीं कोई लीडर मिला? एक जुल्फिकार अली भुट्टो थे, एक कैरिस्मेटिक इंटेलिजेंट लीडर थे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ क्या? हमारे मुल्क में एक किस्म की बादशाह आ गई, मेरिट नहीं आई। जमहूरियत भी जब आती थी मेरिट नहीं आई। नवाज शरीफ को किस तरह लीडर बनाया गया? मिलिट्री डिक्टेटर ने उठा के बना दिया, कोई मेरिट नहीं थी। उनके भाई शहबाज शरीफ क्यों चीफ मिनिस्टर बन गए? उनके भाई थे। आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो कैसे लीडर बन गए?
کاغذ کے پرچے پہ کہا کہ جناب ہماری والدہ ہمیں چھوڑ گئی ہے. ادھر ولی خان کی فیملی، وہ بھی فیملی سسٹم آ گیا. ادھر مولانا فضل الرحمان، اس کے بھائی بھی اور اس کے بچے آ گئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب جمہوریت بھی آئی، میرٹ تو نہیں آئی. سو یہ پلیز یاد رکھیں کہ نمبر 1 چیز کہ جس معاشرے میں میرٹ نہیں ہوتی وہ آگے نہیں بڑھتا. آج چائنا آپ چلے جائیں، چائنا کی جو کمیونسٹ پارٹی ہے اس کو اسٹڈی کریں، بہترین میرٹ کا سسٹم ہے. چائنا کی کمیونسٹ پارٹی جس طرح ہم نے پورا، انہوں نے مجھے پریزنٹیشن دی، زبردست سسٹم ہے. وہ سارے ملک سے باقاعدہ دیکھتے ہیں کہ کچھ ہر فیلڈ میں میرٹ اوپر کیسے آ رہا ہے. اور دوسری چیز تو نمبر 1 جمہوریت کی خاصیت میرٹ، اور نمبر 2 جمہوریت کے اندر جو ملک کا سربراہ ہوتا ہے وہ جواب دہ ہے. حضرت عمر مدینہ کی ریاست کے اندر، حضرت عمر جیسے ایک عظیم لیڈر کو عام آدمی کھڑا ہو کے پوچھتا ہے کہ کدھر سے آپ نے یہ پیسہ آیا جو آپ نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں. لیڈر جواب دیتا. حضرت عمر نے یہ نہیں کہا کہ تمہاری مجال ہے میرے سے پوچھو، یا جو آج کل پاکستان میں ہو رہا ہے یہ نہیں کہا کہ پتہ نہیں میں کون ہوں. حضرت عمر نے جواب دیا. لیڈر جواب دیتا. برطانیہ کے اندر جب جمہوریت کی شروعات ہوئی میگنا کارٹا میں 800 سال پہلے، تو کیا کوشش تھی کہ لیڈر کو، جو بادشاہ تھا اس کو قانون کے نیچے لے کے آئیں. اور وہ سٹرگل اینڈ میں چلتی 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 انہوں نے، ان کا بادشاہ بھی تھا تو وہ بھی جواب دیتا. تو یہ یاد رکھیں. یہ دوسری چیز، جمہوریت تب کامیاب ہوتی ہے جب لیڈرشپ جواب دہ ہوتی ہے. اب دوسرا ہمارا دیکھ لے پاکستان کا پرابلم. جب ان سے جواب لیتے ہیں کہتے ہیں انتقامی کارروائی ہو گئی. جب عدالت فیصلہ کرتی ہے تو کہتے ہیں کیوں نکالا. اور یہ جو آج پاکستان میں ہو رہا ہے یہ نیا پاکستان بن رہا ہے. کبھی ان لوگوں سے جواب نہیں لیا گیا تھا، کبھی لیڈرشپ سے جواب نہیں لیا گیا تھا. لوگ کہتے ہیں جی کہ کدھر ہے نیا پاکستان. آپ کی آنکھوں کے سامنے نیا پاکستان بن رہا ہے. جس کو جب سوال پوچھتے ہیں طاقتور سے، جس بھی طاقتور سے سوال پوچھتے ہیں وہ یہ اپنا جواب نہیں دیتا، اپنی صفائی نہیں پیش کرتا. وہ کہتا ہے انتقامی کارروائی ہے. ایک تو سارے میری تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں. جس سے پوچھو، شاہد خاقان عباسی سے پوچھو، آصف زرداری سے پوچھو، نواز سے پوچھو، شہباز، سارے مجھے کہتے ہیں کہ جی عمران خان کروا رہے ہیں. کیا کروایا عمران خان نے؟ سارے کیسز ان کے اوپر پرانے ہیں، ہم نے کوئی کیس نہیں کیا، یہ ان کے زمانے کے کیسز ہیں. ہم نے صرف اداروں کو آزاد کیا ہے، ہم نے صرف نیب کو آزاد کیا ہے، ہم نے FIA کو آزاد کیا ہے. میرے پاکستانیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے کہا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں برباد ہوئیں جدھر ایک قانون طاقتور کے لیے اور دوسرا کمزور کے لیے. ہمارے سامنے، ہم نے اپنی آنکھوں کے ساتھ سامنے پاکستان کو نیچے جاتے دیکھا ہے.
میں جب بڑا ہو رہا تھا 1960s کے اندر پاکستان سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا برِ صغیر میں، بلکہ ایشیا میں پاکستان کی مثال دی جاتی تھی۔ وہ ملک جو سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا، انڈسٹریلائز ہو رہا تھا۔ ہماری بیوروکریسی ساری ایشیا میں سب سے ٹاپ پہ بیوروکریسی مانی جاتی تھی۔ ہمارے ہاسپٹل، ہم سب، میں گورنمنٹ ہاسپٹل میں پیدا ہوا تھا، گورنمنٹ ہاسپٹل کا بہترین سٹینڈرڈ تھا۔ ہماری یونیورسٹیز کی ڈگریز دنیا میں ایکسپٹ ہوتی تھی۔ مڈل ایسٹ سے لوگ ہمارے پاکستان میں پڑھنے آتے تھے۔ ایچسن کالج جدھر میں پڑھا ہوں، وہاں ملیشیا کے شہزادے آ کے پڑھتے تھے، باہر سے لوگ آ کے پڑھا کرتے تھے پاکستان میں۔ اور وہی پاکستان کو ہم نے آہستہ آہستہ نیچے جاتے دیکھا۔ اور وہ نیچے کیوں گیا؟ ایک تو بدقسمتی سے جو 70s میں ایک سوشلزم آئی، جو نہ سوشلزم تھی، نہ تیتر تھا نہ بٹیر تھا، اس کی وجہ سے ہماری انڈسٹریل گروتھ رک گئی۔ لیکن اصل تباہی 1985 کے بعد آئی۔ 1985 کے بعد نان پارٹی الیکشنز میں پہلی دفعہ پیسہ چلنا شروع ہوا، پہلی دفعہ سیاست کے اندر رشوت چلنی شروع ہوئی، پہلی دفعہ سیاست کے اندر ڈیولپمنٹ فنڈز کے نام پہ سیاستدانوں کو خریدا گیا، چھانگا مانگا میں ریسٹ ہاؤس میں سیاستدانوں کو نیلام کیا گیا، اور ہم نے اپنی سامنے پاکستان کو نیچے جاتے دیکھا۔ تو آج ہم جب اس ملک کو اٹھا رہے ہیں، یہ دو چیزیں ہم نے لے کے آنی ہیں۔ ایک کہ جو بھی پبلک آفس ہولڈر ہے، جو ملک کا سربراہ ہے، وہ قوم کو جواب دے۔ آج کل یہ سارے سب اکٹھے ہو گئے ہیں۔ کوئی دینی جماعت ہے، فضل الرحمان اسلام کو لے کے آ رہا ہے، وہ بھی ایک ساتھ ہے۔ دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلی دفعہ پاکستان کی اسمبلی ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے۔ تو فضل الرحمان، دوسری طرف سیکولر بلاول بھٹو، وہ بھی ساتھ مل گیا۔ پھر نون لیگ جس کا پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا ہے، وہ بھی ساتھ ہے۔ سب اکٹھے ہیں۔ ان کا سب ایک مقصد ہے، صرف ایک مقصد ہے۔ ان کا صرف ایک مقصد ہے۔ کیا ہے؟ بتائیں کیا ہے کہ مقصد؟ 3 لفظ سننا چاہتے ہیں میرے سے، NRO، یعنی کہ جو اب تک اقتدار میں بیٹھ کے مکا ہے، سب ایک چیز چاہتے ہیں۔ تو نمبر 1 یہ میں آج آپ سب کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، دنیا ادھر ادھر ہو جائے، مجھے بلکہ باہر سے بھی سفارشیں بھجوائی ہیں۔ ایک آدھ بادشاہ نے بھی مجھے سفارش کی ہے، لیکن یہ وقت ہے۔ آج اگر ہم کھڑے ہو گئے، ہم نے طاقتور کا آج احتساب کر دیا، ان کی پراپرٹیز اٹیچ کرنی ہم نے شروع کر دی ہیں، ان کی بے نامی پراپرٹیز ہم نے پکڑنی شروع کر دی ہیں، ان نے جو اربوں اربوں روپیہ باہر لے کے گئے ہیں، باہر کی گورنمنٹ سے ہم نے بات چیت شروع کر دی ہے کہ یہ پیسہ واپس لے کے آئیں۔ اور یہ یاد رکھنا کہ یہ ہے وہ وقت جب پاکستان بدلے گا، آپ کے سامنے بدل رہا۔ اور دوسری چیز،
ہم نے پاکستان میں میرٹوکریسی لے کے آنی ہے, میرٹ کا سسٹم لے کے آنا ہے. میں آپ سب سے زیادہ, میں بھی ایک اوورسیز پاکستانی بڑی دیر رہ چکا ہوں. میں 18 سال کی عمر میں باہر گیا, کرکٹ کھیلنے گیا, پہلے پڑھائی کی, پھر 18 سال تک باہر, آدھا سال باہر رہتا تھا, کرکٹ کھیلتا تھا. تو میرا سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانی اس کے ساتھ رابطہ رہ چکا ہے. میں نے امریکہ میں بھی پاکستانی کمیونٹی دیکھی شروع میں. میں نے انگلینڈ میں خاص طور پہ اپنی پاکستانی کمیونٹی کو آتے دیکھا. فرسٹ جنریشن, سیکنڈ جنریشن, تھرڈ جنریشن اپنے سامنے دیکھا. میں نے جو ایک نتیجے پہ آیا وہ یہ کہ ہمارے لوگ جب ان کو موقع ملتا ہے, جب جو انگریزی میں کہتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے, جب ان کو ایک ایسا نظام ملتا ہے جدھر محنت کا پھل ملتا ہے, جدھر وہ محنت کرتا ہے اس کو پھل ملے, ہر جگہ میں نے پاکستانیوں کو اوپر آتے دیکھا, ایکسل کرتے دیکھا. کیونکہ پاکستان میں میرٹ نہیں, موقع نہیں ملتے, کیونکہ پاکستان کے اندر وہ سسٹم ہی نہیں جو موقع دیتا ہے عام آدمی کو اوپر آنے کا. ہمارا تعلیم کا سسٹم نہیں اوپر آنے دیتا. کس ملک میں ہے انگلش میڈیم تھوڑے سے طبقے کے لیے, اردو میڈیم باقیوں کے لیے, پھر دینی مدرسے؟ کس ملک میں 3 سسٹم چلتے ہیں؟ ہمارا تعلیم کا نظام ہی ہمارے نچلے کمزور طبقے کو اوپر نہیں آنے دیتا. ایجوکیشن اپارٹھائڈ ہے, اور یہاں ادھر موقع ملتے ہیں لوگوں کو. ہم نے کتنے, میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے مزدور دیکھے آتے ہوئے انگلینڈ, ان کے بچے مفت گورنمنٹ سکولوں میں پڑھے اور وہ دیکھتے دیکھتے کدھر سے کدھر پہنچ گئے. تو کیوں نہیں کر سکتے ہم اپنے ملک میں؟ اور انشاءاللہ یہ ہے پہلی دفعہ پاکستان میں, اب یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے پاکستان میں کہ ہم گورنمنٹ سکولوں کے اندر سسٹم ٹھیک کر رہے ہیں, ایک سلیبس لانے کی کوشش کر رہے ہیں سارے سکولوں کے اندر کہ ایک مین سلیبس ہو سب کے لیے. تاکہ موقع ملے اوپر آنے کے لیے ہمارے لوگوں کو. ہم پہلی دفعہ مدرسوں کے, ہم نے ساتھ بیٹھے مدرسوں کے جتنے بھی ان کی تنظیمیں تھیں ان کے ساتھ ہم بیٹھے. ابھی ہم نے ان سے ایک معاہدہ کیا ہے کہ مدرسے کے بچوں کو بھی موقع ملے اوپر آنے کا, ان کے لیے بھی دین کے علاوہ سائنس کے سبجیکٹ پڑھائے جائیں, میتھس پڑھائے جائیں, موقع دیا جائے تاکہ وہ بھی ڈاکٹرز بن سکیں, وہ بھی اوپر آ سکیں. کون تو اپنے ملک میں اب تک, اب سوچے 8 لاکھ بچے ہیں جو انگلش میڈیم سکولوں میں جاتے ہیں, 8 لاکھ. 3.25 کروڑ بچے جاتے ہیں اردو میڈیم میں, 25 لاکھ بچے جاتے ہیں دینی مدرسوں میں. تینوں پیرالل سسٹم ہیں, 3 پیرالل کلچر ہیں. تو یہ سب سے بڑا قدم ہوگا کہ پاکستان کے اندر ایک مین تعلیم کا سلیبس آئے تاکہ ایک قوم بنے, ہم تب ایک قوم بنے. اور میرٹ کا سسٹم تب آئے گا پاکستان میں جب یہ جو خاندانوں کی سیاست ہے یہ ختم ہو, یہ جو جاگیردارانہ نظام ہے یہ ختم ہو. اور یہ پہلی پارٹی ہے آپ کی, تحریک انصاف پہلی پارٹی ہے. کوئی عمران خان کا رشتہ دار کسی عہدے پہ نہیں ہے, کوئی میرا دوست کسی عہدے پہ نہیں ہے. یہ پہلی پارٹی ہے جو میرٹ کے اوپر لوگ آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس پارٹی سے ہم آپ کو نئے لیڈر نکال کے دکھائیں گے. جس طرح مراد سعید ایک عام سٹوڈنٹ سے اٹھ کے ایک لیڈر بن گیا ہے,
फेडरल मिनिस्टर है आज, किसी का रिश्तेदार नहीं है। और हमाद अजहर अभी एक हमारा नया लीडर उभरा है जिसको फिर हमने फेडरल मिनिस्टर बनाया है। कहने की मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि ये मुल्क, हमारा मुल्क आपके सामने उठेगा, आपके सामने आप देखेंगे कि सिर्फ हम निजाम ठीक करके मौका देंगे निचले तबके को ऊपर आने का। मैं आपको एक मिसाल देता हूं नमल यूनिवर्सिटी की। मैंने नमल यूनिवर्सिटी क्यों बनाने का फैसला किया? क्योंकि मियांवाली के अंदर मैं जब हल्के में फिरता था तो बेरोजगारी थी, नौजवान बेरोजगार फिर रहा था, जुर्म की तरफ जा रहा था, मंशियात की तरफ जा रहा था। तो मैंने सोचा एक टेक्निकल कॉलेज बनाऊंगा ताकि हुनर सीखे। लेकिन वो जगह इतनी खूबसूरत थी कि मैंने यूनिवर्सिटी बना दी। अब आप ये सोचें कि वहां उर्दू मीडियम के बच्चे, उनको पहले हमने अंग्रेजी पढ़ाई, फाउंडेशन कोर्स करवाया, ब्रैडफोर्ड के साथ वो यूनिवर्सिटी की एफिलिएशन करी। ब्रैडफोर्ड इंग्लैंड की यूनिवर्सिटी थी। मैं आपको अब ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कितना बड़ा टैलेंट हमारा नीचे है पाकिस्तान में, जिसको मौका नहीं मिलता ऊपर आने के लिए। वही बच्चे उर्दू मीडियम स्कूल से उठ के पहले इंग्लिश सीखी, फिर ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी की डिग्री उन्होंने बैठ के ली, और ब्रैडफोर्ड यूनिवर्सिटी में सिर्फ 12 या 13% बच्चों को फर्स्ट डिवीजन मिलती है। नमल में 55 से 60% बच्चों ने फर्स्ट डिवीजन ली। तो आप ये खुद सोचें कि कितना ज्यादा हमारा टैलेंट जाया हो रहा है पाकिस्तान में, क्योंकि हमारा निजाम ही एलीट का है, ऊपर ही नहीं आने देता लोगों को। तो सबसे ये दूसरा बड़ा हमारा चैलेंज है। लेकिन मैं आज अपने इतने बड़ा क्राउड जो पाकिस्तानी आए हुए, मैं आपको एक और चीज कहना चाहता हूं कि हमने जितना जितना टाइम गुजरता जा रहा है, ये 10 महीने, मैंने खुद, मुझे अंदाजा नहीं था कि अल्लाह ने पाकिस्तान को क्या क्या दिया। पहले तो आपको अंदाजा नहीं कि पाकिस्तान में कितना अल्लाह ने मिनरल्स दिए हैं, मदनियात। जो पाकिस्तान के पास तांबे के जखीरे हैं, वो दुनिया में 4-5 बड़े मुल्कों के मुकाबले में अरबों अरबों डॉलर के जखीरे पड़े हुए वहां। और हमारी बदकिस्मती देखें कि एक रेको डिग के अंदर अच्छा भला वहां बाहर से कंपनी आई, काम शुरू होने लगा था। अब वो मैंने इंक्वायरी की है, पता चलेगा कि क्या वजूहात है, कि क्या वजह है कि वो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करके उस कॉन्ट्रैक्ट को खत्म किया, जो आज हमें बहुत ज्यादा एक इंटरनेशनल कोर्ट के अंदर फाइन भी हुआ है उसका $6 अरब का। लेकिन ये सोचें कि वो जो वहां अंदाजा लगाया जाता है कि $200 अरब के, तो वहां सिर्फ एक जगह पे तांबे के रिजर्व्स और सोना पड़ा हुआ है। तो 10 साल से कोई काम ही नहीं हो रहा क्योंकि कोर्ट केस हो गया। और इसके पीछे क्या होगा? आज मैं बता रहा हूं कि इसके पीछे करप्शन थी, पैसे मांग रहे थे, रिश्वत थी। और यही वजह है, याद रखें पाकिस्तानियों, हमारा मुल्क पीछे रह गया सिर्फ एक वजह से, करप्शन। बड़ी बड़ी कंपनीज पाकिस्तान में नहीं आती। आज मैंने इन्वेस्टमेंट के लिए कंपनीज को आज मिला हूं, कतर में मिला हूं, सऊदी अरेबियन कंपनीज में, चाइना की कंपनीज मिला हूं। हर कंपनी एक ही बात करती है कि वो इसलिए पाकिस्तान नहीं आते क्योंकि वहां पैसे मांगते हैं, करप्शन है, रिश्वत मांगते हैं। तो ये अपने ज़हन में डाल दें कि अल्लाह ने इस मुल्क को पहले तो मिनरल